अभी चंद में पहले आओ तुम्हारे जमा साल शेख तरीकत शहजादे खान का यादिया ईदगाह शरीफ जनाब साथ से बड़ा खूबसूरत बयान समाप्त फरमा रहे थे। मेरा ख्याल है राजा जैन की तारीख का ये खूबसूरत वक्त है जब दो खानकाहों का प्यार आप सबको नसीब हो रहा है। यही वक्त की सबसे बड़ी जरूरत है। आस्थाने पहले भी एक हैं, बात वही है शबे मेराज न खुदा मुस्तफा से दूर था न मुस्तफा खुदा से दूर है। और शबे मेराज इसीलिए परवरदिगार ने महबूब को बुलाकर दिखाया कि देखो मिला जाए तो कैसे मिलना होता है। ये मिलाप बड़ा जरूरी है। बहुत सारी गुफ्तगू हो चुकी है, मैं कोई लंबी गुफ्तगू नहीं करूंगा। मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि मैं और आप कुछ नसीब हैं कि उन माओं ने हमें जन्म दिया है जिनकी रगों में दौड़ने वाला खून सिर्फ खून नहीं था, इश्क रसूल था। अब ये तसलसल जारी रहना चाहिए। आज की बेटी कल जब मां बने, बेहयाई ना हो, फाशी ना हो, बेदीनी ना हो, बल्कि वो जो मदीने के ताजदार ने फरमाया था माँ की गोद पहली दस्तगाह होती है, तो ऐसी दस्तगाहों की जरूरत है। और यही एक मौजू है मेरे पास आज के लिए। जिस नबी से हम मोहब्बत करते हैं वो है ही महबूब है। हमारी क्या औकात, और जो उसका महबूब है जो किसी को महबूब बनाता ही नहीं है, जिसे उसने बनाया है। अभी हमारी कितनी सआदत है कि वो हमारा भी बन गया। वैसे दुनिया का कानून है महबूब कोई किसी को नहीं देता, लेकिन अल्लाह फरमाता है जरा मेरे महबूब का जलवा तो देखो, रंग तो देखो, रूप तो देखो, हुस्न तो देखो, जमाल तो देखो। अगर ऐसा कोई है तो फिर दिखाओ, अगर नहीं है तो फिर उसे बन जाओ। मौला हमें सलायक होती तो क्या बात, हम कैसे बन सकते हैं। कोशिश तो करो ना, कोशिश तो करो। हो सकता है तुम्हारी भी कोई अदा पसंद आ ही जाए। और फिर मैंने देखा जब अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ये कह रहे थे लोहारा में मुंडाबाजी लग गया, और जब मैंने देखा कमली वाला आ गया फरमाया जंगी आज के बादशाह भी, पर वो भी कैसा बादशाह था। दावा तो सभी जगह पे मौजूद है, फलां बड़ा आशिक रसूल है, फलां घर में मीलाद होता है, फलां घर में महफिल नात होती है। अरे भाई सब कुछ होता होगा, पर ये तो किसी किसी के साथ होता है ना कि आशिक सो रहा हो। बोलो ना जरा, आखिर तक आवाज नहीं आई मुझे। अगर आप किराए पर आए हैं तो आपकी मर्जी है,
और अपने पांव से चल कर आए तो फिर जाहिर है मर्जी आपकी और मेरी नहीं, सरकार की मर्जी। जंगी सो रहा है, कमली वाला आ गया, मैं ऊपर वालों को उठा दूंगा, नहीं बोलेंगे आपको ऊपर बुला दूंगा। जंगी सो रहा है, सुल्तान नूरुद्दीन जंगी, बादशाह बनना बड़ा आसान है, बादशाह बनकर किसी का गधा होना ये हर कोई नहीं कर सकता। अमेरिका चूंकि चाहता है, ट्रंप चूंकि चाहता है, अमेरिका का सिक्योरिटी प्लान ये है कि पाकिस्तान को इसलिए पैसे देते हैं कि वो हमारी बात माने, धूम और की बात हर रोज सुनाता है, या नाना तो मराना पर जो अंग्रेज के कुत्ते बनकर जवाब नहीं देते हैं, ये नहीं कहते हैं तुम्हारे पाँव पैसा तुम्हारा डॉलर हमारे पाँव की जूती की नोक। हम तो पहले ही बिके हुए हैं, ये बिके हैं तुम्हारे, तो नबी के बिके हुए हैं ना, आवाज नहीं आई मुझे। और जो नबी के आगे बिक जाए, ये 36 लाशें इस्लामाबाद से जो हमने उठाई है ये कोई भेड़ बकरियां नहीं थी, अब कौम शऊरी तौर पर बेदार हो चुकी है। हर MPA, हर MLA, हर सियासी लीडर को सोचना पड़ेगा, या रसूल अल्लाह कहने वालों का अब वोट बैंक सिर्फ उसको ही मिलेगा जो या रसूल अल्लाह बुलंद करने वालों की बात सुने। अब बात जलाली की नहीं, हिजरी की नहीं, सजादा नशीन आस्ताना आलिया सियाल शीफ की नहीं, खानकाए बाहू की बात नहीं, खानकाए ईद की बात नहीं, मुस्तफा की बात है। अब ये की बात होगी, इस मुल्क में जिसने कियादत करनी है उसे भरमला कहना होगा, मैं अंग्रेज का कुत्ता नहीं बनूंगा, मैं ट्रंप का नौकर नहीं बनूंगा, मैं मदीने वाले का नौकर बनूंगा। लेकिन मैं मजहबी जुनूनियों के सख्त खिलाफ हूं, हाथ चूमना बड़ा आसान होता है, और आज मैंने आपसे रोज रोज बात करनी अच्छी नहीं होती, आज करूंगा, आज इसलिए करूंगा कि आज तुम्हें फैसला करना है। इंशाल्लाह वो लम्हा आ गया, वो घड़ी आ गई जब खानवादे रसूल यजीदियों के सामने खड़ा होने के लिए तैयार हो गया। इमाम अली मकाम ने अपने आशिकों को फरमाया, देखो यजीद की जंग मेरे साथ है, तुम्हारे साथ नहीं है, मैं खुशी से तुम्हें इजाजत देता हूं कि तुम अपनी जान बचाओ, चले जाओ। वो कहने लगे, सरकार आपके बगैर जीने का मकसद ही क्या है, आपके बगैर जीकर करना क्या है, ये नहीं हो सकता, हम भी हूं और कोई आपकी तरफ मैली नजर से देखे। मैं आपको मजहबी जरूरी नहीं बनाऊंगा, बैठ जाओ उसे, बैठ जाओ, मैं तुम्हें मजहबी जरूरी नहीं बनने दूंगा, साहब होश व आवाज बनाऊंगा। और मैं आपको, मैं पिछले कई दिन से वर्क कर रहा हूं, एक एक MPA से बात की है, एक एक MLA से बात कर रहा हूं, सियासी क्यादत से बात कर रहा हूं,
फैसला कराओ, असेंबली को पाक कर लो। कल तुमने भी भरना है बेशक। और वाकई मुझे पहली दफा एहसास हुआ है कि सारे सनाउले नहीं है। बेशक बेशक, क्या बात। अब इससे पूछो बेवकूफ से, भाई तुम्हें कादियानियों से हमदर्दी जताने की क्या जरूरत है? और अगर इतना प्यार आ ही गया है तो उनके प्यार में जान छोड़ जाओ कौन थे हजरत। मैं कोई सियासी आदमी नहीं हूं, लेकिन आप सियासत के तख्त पर बैठने के लिए नामूस रिसालत और खत्मे नबूवत के पुल पर से गुजरना होगा। हम नबी के इन आशकों के खून के किसी कतरे को दागदार नहीं होने देंगे। हम ओनर लेते हैं, ओनरशिप लेते हैं। हम ओनर हैं शहीदों के, हम ओनर हैं गाजी मुमताज कादरी शहीद के, हम ओनर हैं गाजी इल्मुद्दीन शहीद के। मैं उस लम्हे की जब आपको ले जा रहा हूं जब तख्तेदार तैयार था और गाजी को भी किसी का इंतजार था। फिर चेहरा चमका, आंखें रोशन हुई, लबों पे गिरते दरूदो सलाम और बढ़ गया। ये चमक दमक देखकर जल्लाद कहने लगा, ए नौजवान, बड़े बड़े मैंने भी मारे हैं, मेरे हाथों मरे हैं, फरियादे करते रोते चीखते चिल्लाते तेरी मुस्कराहट की समझ नहीं आई। मौत को सामने देखकर मुस्कराता है। जवाब सुनिएगा, सीने पे हाथ रख के सुनिएगा। फरमाया क्यों ना मुस्कराऊं वो देखो। बोलो बोलो, क्यों ना मुस्कराऊं वो देखो। आंखें फट गई जब देखा तो मदीने वाला खड़ा। सुनिए, मुझे बहुत सारे नातिया अशार से इसलिए इख्तलाफ नहीं होता कि उसमें कहा गया जा रहा है, इसलिए इख्तलाफ होता है काश नात के शेर पढ़ने वाले किसी गाने की तर्ज पर, बेशक किसी गाने की लय पर नहीं, दुरूद मुस्तफा की लय। हमें तमीज पैदा करनी होगी। महफिल सजाने वालों, तुम भी मुजरिम बन जाओगे। आशिकी के आदाब सीखने पड़ेंगे, आशिकी के तरीके समझने पड़ेंगे। आदाब बहुत बड़ी दौलत है। बाअदब बामुराद, बेअदब बेमुराद। और सुल्तानुल आरिफीन ने तो बड़ी कमाल बात कही है, पीर साहब आपकी नजर कर रहा हूं, हमारे भाई हैं, बड़े अजीम भाई हैं, और अपने बाप और अपने दादा की सही तस्वीर है। सुल्तानुल आरिफीन फरमाते हैं, लेकिन मैं चाहता हूं ये शेर भी आप सुने तो दुरूद की लय में सुने, क्योंकि आज मैं आपको एक रास्ता देख देना चाहता हूं। और मैं ये भी चाहता हूं गुफ्तगू मेरी बिल्कुल एंड पर पहुंची हुई है,
یہ اس تربیت کا حصہ ہے جو ہمارے ہر گھر میں آ جائے. اب ہر ایک کے لیے عالم بننا ضروری ممکن نہیں ہے, ہر ایک کے لیے مبلغ ہونا ممکن نہیں, ہر ایک کے لیے معلم ہونا ممکن نہیں, لیکن ہر ایک عاشق ہو سکتا ہے. اب درود کی رائے میں نام کا وہ شعر مل کر پڑھیں گے, ہاتھوں کو جھنڈا بنائیں گے, اور اسی دوران جتنے بیمار بیٹھے بیماری کسی کو درد تکلیف ہاتھ رکھیں گے, اسی درود کی لے میں شفا کا نور. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بلغ العلا بكماله بلغ العلا بكماله كشفت جاء بجماله حسن جميل انساني حسن اسم اللہ دا بے بسم اللہ اسم اللہ دا اے بھی کہنا بارا ہو نال شفاعت سرور عالم چھٹ سے عالم سارا ہو ادو بے حد درود نبی درود نبی دو جس دا عید پسارا ہو میں قربان دیما توبہ ہو میں قربان دیما توبہ ہو میں قربان دیما توبہ ہو میں صاحب
دیکھو جب نعت پڑھی جاتی ہے نعت خان غریب پیٹ پیٹ کر مر جاتا ہے، پڑھو ضرور نہیں پڑھتے، یہ ایسی لے ہے بندہ رکتا ہی نہیں ہے۔ اب دیکھیں آپ کے اسکول کا نصاب اردو میڈیم یا انگلش میڈیم، الف سے انار، اے سے ایپل، میرے بہو نے 400 پہلے ہی نصاب دے دیا، الف اللہ چمبے دی بوٹی، الف اے تن میرا چشمہ ہو گئے، بے بغداد شریف دی، جہاں نہیں بولے گا نارا لے تھپڑ لا سکتا ہے۔ تو جو بالکل آخری کلام ہے، دیکھو نصاب دیا، ذرا الفابیٹک کو سمجھو، یہ ہے وہ نصاب جو آج امت کو چاہیے، کہ تسبیح پھری سب بولیں گے، زور لگا کے بولیں گے، دل لگا کے بولیں گے، تسبیح پھری دل نہ پھریا کی رہنا، تسبیح نو پھڑ کے ہوں علم پڑھیا، ادب نہ سکھیا کی رہنا علم نو پڑھ کے ہوں۔ میں کچھ گھروں میں گیا، بڑے بڑے سین، ایک کونے میں ایک چارپائی پر ایک بوڑھا پڑا ہوا تھا، مکھیاں اس کے چہرے پر، کوئی پانی دینے والا نہیں۔ ایک اور گھر میں گیا، ایک بوڑھی ٹوٹی ہوئی چارپائی پہ پڑی تھی، میں نے کہا مالا تیرے رنگ میں، یہ اس گھر کے مالک تھے، آج یہ پانی کو ترس رہے، تم نے بھی کل مرنا ہے یار، یہ آداب ہے، جن کے قدموں میں تمہاری جنت ہے ان کے ساتھ تمہارا یہ سلوک ہے، اور میرا تیرا نبی کون ہے، جن کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑے، آنے والا اپنا نہیں بیگانا ہے، روتا ہوا آ رہا ہے، کیا لج والی ہے، واپس جا رہا ہے تو مسکراہٹیں لے کے جا رہا ہے، رات کو گھر جاؤ کبھی بوڑھے ماں باپ کے قدموں میں بیٹھ کر ان کی قدم بوسی کر کے، ان کے قدموں پہ تھوڑا سا مساج کر کے اپنی جنت کا ٹکٹ لے لیا کرو، قدر کرو ان کی، جن کے ماں باپ دنیا میں نہیں گئے ان کے مزاروں پہ جاؤ، ان کے لیے قرآن خوانی کرو، ان کی مغفرت کی دعائیں کرو، علم پڑھیا ادب نہ سکھیا کی رہنا علم نو پڑھ کے ہوں چلے کٹے، یہ بندہ کہنا سال کا چلا لگا، میں نے کہا بھائی اسلام میں تو سال کا چلا ہے ہی نہیں، بے شک بھائی کیوں وہ کام کرتے ہو جس کی نبی نے تلقین نہیں، کیا سلطان العارفین کا حسن عطا ہے، سبحان اللہ، چلے کٹے کچھ نہ کٹیا کی لینا چلے وڑ کے ہوں، جاگ بنا دودھ جمدے نہیں، یا حضرت باہو تھوڑے لال ہون کر کے ہوں، اب ذرا مجھے ایمانداری کے ساتھ، آپ کے جسم میں کہیں بیماری کا اثر تھا، درود پڑھتے پڑھتے ہاتھ ہلاتے ہلاتے ہاتھوں کو جھنڈا بناتے بناتے درود پڑھتے پڑھتے اب آپ اپنے جسم کے ان حصوں کو اچھی طرح دیکھو، ہاتھ لگا کر دیکھو، جن کو میرے نبی کے درود کا فیض ہو گیا ہے، درد ختم ہو چکے ہیں، سکون آ چکا ہے، اتنا اونچا ہاتھ اٹھا کر دکھاؤ،
کہ زمانہ دیکھے بھوکے مارنے کی ضرورت نہیں ہے، پیچھے بھی مڑ کر دیکھ لو، دیکھو پیچھے، ہاتھ نیچے کر لیں، ہاتھ نیچے کر لو، اب سنو، اب میری تلقین سنو، اب میری بات سنو، یا رسول اللہ کہنے والوں تمہیں لوگ بے وقوف بنا لیتے ہیں، لیکن یہ بھی تو بڑے مزے کی بات ہے نا، جس آقا کے نام پر ہم بات مان لیتے ہیں اس آقا کی بھی تو بات مان لینی چاہیے۔ تین کام کہنے لگا ہوں، وضو، سبحان اللہ، وضو کا پانی جسم کے جس حصے پر گرتا ہے وہاں سے نور اٹھتا ہے۔ قیامت کا دن ہوگا، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا قیامت کا دن ہوگا، ہاتھ چمکتے ہوں گے، چہرے چمکتے ہوں گے، پاؤں چمکتے ہوں گے، وضو کے پانی کا اثر نور بن کر دور سے چمکتا نظر آئے گا، عرض کروں گا مولا یہ میرے ہیں، آواز آئے گی محبوب جو تیرے ہیں وہ سب میرے، جسم پاک ہو جائے گا، جھڑ جاتے ہیں گناہ وضو کرنے سے، اگر کامل وضو کیا، اہتمام کے ساتھ وضو کیا، جسم پاک ہو جاتے ہیں۔ اب نماز پڑھنی ہے، خشوع خضوع سے پڑھنی ہے، توجہ سے پڑھنی ہے، تصور یار بنا کر پڑھنی ہے، کامل یقین کے ساتھ پڑھنی ہے، اور یقین کی کیفیت کیا ہو، گویا کہ میں اپنے اللہ کو دیکھ رہا ہوں، اگر ایسا ممکن نہیں تو پھر اتنا تصور ہی بن جائے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، روح پاک ہو جائے گی، جسم پاک ہو گیا وضو سے، روح پاک ہو گئی نماز سے، اب آ گیا ذکر الہی، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، دلوں کا سکون، دلوں کی پاکیزگی، دلوں کی طہارت، بولتے چلے جاؤ، وہ ذکر الہی سے ہے، اب جسم بھی پاک، روح بھی پاک، دل بھی پاک، اب یہ دل گرے مومن کیوں نہ بنے، اور دل مومن جب ہو جاتا ہے تو وہ اللہ کا عرش ہو جاتا ہے، ایک دل وہ ہے جو گوشت کا ٹکڑا ہے، جسے کوئی شعور نہیں، جسے کوئی احساس نہیں، وائے ناکامی، متائے کارواں جاتا رہا، کارواں والوں کے دل سے احساس ضیاء جاتا رہا، وہ گوشت کا ٹکڑا، جب تک گوشت کا ٹکڑا رہے گا اس کے اندر کوئی احساس نہیں، اس کے اندر کوئی غیرت نہیں، اس کے اندر احساس ضیاء نہیں، پھر وہ قومی اسمبلی کا ممبر ہو تو، صوبائی اسمبلی کا ممبر ہو تو، چیف منسٹر ہو تو، پرائم منسٹر ہو تو، سپیکر ہو تو، جنرل ہو تو، سپریم کورٹ کا جج ہو تو، چونکہ اس کا دل ہے گوشت کا ٹکڑا، پھر وہ یہ تو کہہ سکتا ہے گولی شراب ہو، یا رسول اللہ کہنے والوں پر گولی شراب ہو، یہ ہے جڈیشری ہماری، یہ ہمیں انصاف دلانے والے، حضرات اس دل کو دل مومن بنانا ضروری ہے، اور جب یہ دل دل مومن بن جاتا ہے تو اللہ کا عرش بن جاتا ہے۔ اب میں نے عرش سے پوچھا، تو ہے اللہ کا عرش، عرش کہتے ہیں تخت کو، بولتے نہیں ہو، زبان کسی کو دے آئے ہو یا زبان کسی اور کی لے آئے ہو، اب تو سودا کرنا ہے میں نے آپ سے نہیں مولا سے، وہ تیار ہے،
بندہ مومن بازار میں، لوگوں نے کہا حضور آپ کا بازار میں کیا کام ہے؟ فرمایا ہمارا ہی تو کام ہے، حضور کیا کام ہے؟ فرمایا اللہ اور اس کے بندوں کے درمیان صلح کرانے کے لیے آیا. تو کیا ہوا؟ کہا اللہ تو مانتا ہے، یہ نہیں مانتے. دکان کا کیا بنے گا؟ کاروبار کا کیا بنے گا؟ دنیاوی معاملات کا کیا بنے گا؟ آپ بندہ عشق قبرستان میں، کا حضور والا قبرستان میں تو مرنے والے آتے ہیں، آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ فرمایا کاروبار تو وہی پرانا ہے، اللہ سے دوستی کروانے آیا ہوں، بندوں کے مولا سے ملانے آیا ہوں. کوئی سودا ہوا؟ فرمایا نہیں ہوا. کیوں نہیں ہوا؟ فرمایا اب بندے کو مان رہے ہیں پر مولا نہیں مان رہا. آج مان جاؤ، نبی کے بن جاؤ، مدینے والے کے پیار کا جھنڈا اٹھا لو، رسول اللہ کے قدموں کی خاک کو اپنی آنکھوں کا سونا بنا لو. تمہاری نگاہوں میں پھر کوئی نہیں جچے گا. میں عرض کروں گا میرے دوستو، آج ہمارا امتحان ہوا ہے، ہم اس امتحان میں سرخرو ہوں گے، لیکن دل بن گیا دل مومن، ہو گیا اللہ کا تخت. تخت ہوتا ہے بیٹھنے کے لیے، اللہ تو ہے بیٹھنے سے پاک. بولو نا، اللہ کی تخلیقات میں سب سے بڑی تخلیق ہے جسے عرش کہتے ہیں، مگر اللہ تو سب سے بڑا ہے نا. تو اللہ تو آنے جانے سے بھی پاک، بیٹھنے سے بھی پاک، رہنے سے. میں نے کہا مولا یہ سمجھ نہیں آئی، تخت تیرا ہے، بیٹھے گا کون؟ فرمایا مسجد بھی گھر میرا ہے، منبر کس کا لگا ہے؟ نہیں بولے، نہیں بولے. خوب نکتا ہے حضرت. یا یہ پاگل جو پیسے پہنچتے ہیں، یا آپ پاگل ہیں جو بول ہی نہیں سکتے، یا ان کو سمجھاؤ یہ باز آ جائیں، یا تم سمجھ جاؤ. اب سنو، وہ اللہ کا تخت، یہ میں سودا آپ کے ساتھ بھیجنا چاہتا ہوں، یہ تحفہ آپ نے ساتھ لے جانا ہے. میں نے کہا مولا وہ تیرا تخت، مگر تو بیٹھنے سے بے نیاز، تو آنے جانے سے بے نیاز. یہ سجا سجایا تخت کس کے لیے؟ اور میں وہ گھر بھی میرا، اور میں آنے جانے سے بے نیاز. اور دیکھ لو گھر میرا ہے، منبر میرے رسول کا سجا. سبحان اللہ. میں نے آج کیا مولا یہ وہ ممبر تو نہیں، کھڑے ہو کر بھی نہیں آواز نکلتی تمہاری. مولا یہ وہ ممبر تو نہیں جس پر میرے رسول کی جلوہ گری ہوتی تھی. فرمایا ہاں بات ٹھیک کہتے ہو، لیکن ایک دفعہ کملی والے کہہ جو دیا کہ یہ میرا ممبر ہے، یہ میرا گھر ہے، یہ میرا گھر ہے، یہ میرا منبر ہے، یہاں سے جنت شروع ہوتی ہے، میرے منبر تک جنت ہی جنت چلی جاتی ہے. جب کہہ دیا ایک دفعہ نبی نے میرا منبر، تو اب مسجد کسی بھی فرقے کی ہو، کسی بھی عقیدے کی ہو، اس میں جو منبر ہے وہ منبر رسول ہی کہلائے. انہوں نے پوچھا مولا یہ ممبر رسول کا کام کیا ہے؟ پھر تیرے رسول کا ممبر تو وہ تھا جس پر تیرا رسول ٹھہرا کرتا تھا، یہ تو وہ ممبر ہے جو ہمارے محلے والوں نے بنایا ہے، یہ تو وہ مسجد ہے جو میرے محلے والوں نے بنائی ہے. آواز آئی اب قیامت کی صبح تک. مسجدوں کے بے شمار نام لوگ رکھتے ہیں نا،
لیکن فرمایا نام کوئی بھی رکھے گھر میرا ہی ہے، جب میرا گھر ہے تو کنٹرول بھی میرے نبی کے ممبر کا رہے گا، اور میرے نبی کے ممبر پر یہ پھر دوسرا موقع تھا جب میرے اور آپ کے نبی نے حضرت احسان کو جو پیچھے تھے اٹھایا، بلایا، آگے بلایا، اپنے ممبر پہ کھڑا فرمایا، فرمایا احسان ممبر میرا ہے، کھڑا تو ہو جا تاکہ زمانہ دیکھ رہے کہ میرے ممبر پر آئے تو کون آئے، کرے تو کیا کرے. اب کیا کیا حضرت احسان ہے وہ سن لو. میرے نبی نے فرمایا کہ حضرت احسان، فرمایا احسان میری حمد بیان کرو. آج میری مجلس کا نقیب کہتا ہے اب حمد باری تعالیٰ ہوگی، پھر کہتا ہے اب نعت مصطفیٰ ہوگی. میں نے کہا تیرے الفاظ کے ہیر پھیر نے امت کو فرقہ واریت میں مبتلا کر دیا، نفاق میں تبدیل کر ڈالا. لوگ تو پہلے ہی نہیں سمجھ پا رہے تھے، وہ تو پہلے ہی کہہ رہے تھے اللہ اور ہے، نبی اور ہے. میں نے کہا مولا مجھے لوگ کہتے ہیں تم اتنی نبی کی تعریف کرتے ہو، اتنی نبی کی شان بیان کرتے ہو کہ نبی کو اللہ سے ملا دیتے ہو. تو میں ان کو جواب دیتا ہوں وہ تو پہلے ہی ملے ہوئے، وہ تو پہلے ہی ملے ہوئے ہیں. میں نے کیا ملانا ہے، میرے اوقات کیا ہے؟ ہاں میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں بھی ملی جاؤں. تو ممبر رسول کس لیے ہے؟ حمد مصطفیٰ کے لیے، اللہ کی بھی حمد. ہم عربی میں تعریف کو کہتے ہیں، نعت کو کہتے ہیں. جب نقیب کہے نا حمد باری تعالیٰ ہوگی تو پھر یہ بھی کہے کہ اب حمد مصطفیٰ ہوگی. اور یہ جو شعر پڑھا اس نوجوان نے بے بسم اللہ، یہ حمد خدا ہے. حمد خدا کرتے کرتے جناب عیسیٰ علیہ السلام نے گواہی دی، قرآن نے پخار کر اعلان کیا مبشرم بے رسول یاتی من بعد اسمہ احمد، ابھی پیدا نہیں ہوئے آسمانوں پہ. جناب عیسیٰ فرماتے ہیں لوگوں میں تمہیں خوشخبری دیتا ہوں، آسمانوں میں ایک ذات ہے، ایک ہستی ہے، ایک نور ہے جو اس قدر اللہ کے پیار میں ڈوبا ہوا ہے کہ حد سے بڑھ کر اس کی حمد کر رہا ہے، اور اس کو ایسا پیار آیا ہے کہ حمد کرنے والے کو اپنی الف دے کر احمد بنا دیا ہے. حد سے بڑھ کر اللہ کی حمد کرنے والا. اور جب کملی والا آ گیا زمین پہ قدم رکھے، میلاد کی محفل ہے نا، نبی نے قدم رکھے، نبی کے قدم زمین پر لگے. کملی والے فرماتے ہیں جب میں پیدا ہوا، جب میری ولادت ہوئی، لوگ پوچھتے ہیں کیا صحابہ کرام نے نبی کا میلاد منایا؟ ارے خود نبی منا رہا ہے. فرماتے ہیں جب میں پیدا ہوا، اور یہ بتانے کی ضرورت کیا تھی؟ اور اگر نبی ضرورت محسوس کر رہے تو تمہیں یہ پوچھنے کی ضرورت کیا کہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ ارے عقل کے اندھے، بے وقوف، احمد، نالائق، نااہل، اگر اچھی بات کرنی نہیں آتی تو پھر کم از کم بری بات بھی نہ کر. آقا فرماتے ہیں میں پیدا ہوا، میرے قدم زمین پر لگے، میرے قدموں کی برکت سے اللہ نے ساری زمین کو مسجد بنا دیا، پاک کر دیا. میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو بتائی کتنا پاک کیا؟ فرمایا اگر کبھی پانی نہ مل رہا ہو یا ڈاکٹر کہہ دے پانی کے استعمال منع ہے تو پھر اس مٹی کو منہ پہ مل کے دیکھنا سارا وجود پاک ہو جائے گا. اتنا پاک ہو حضور میں یس کر رہا تھا. فرمایا احسان ممبر میرا ہے، کھڑے ہو جاؤ اور میری حمد بیان کرو. اب انہوں نے حمد بیان کی، آقا تشریف لائے تو محمد ٹھہرے، اللہ کا ایک ذاتی نام، کملی والے کے دو ذاتی نام، محمد احمد، احمد حد سے بڑھ کر اللہ کی حمد کرنے والا، اور محمد جس کی حد سے بڑھ کر حمد کی جائے. اب اسی کا ترجمہ سلطان الرافی نے کیا، نال شفاعت، سرور عالم
چھٹ سی عالم سارا ہوں. اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ عالم بننے کا وقت نہیں رہا آپ کے پاس، حافظ بننے کا وقت نہیں رہا. اگلے کام کر سکتے ہو، اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کو حافظ بنا سکتے ہو. آپ پوچھیں گے ہمیں فائدہ کیا ہوگا؟ پہلے غریبی کوئی کم ہے، اب ایک اور بچے کو قرآن پڑھنے پر لگا دیں گے، کل روٹی کما کر کون لائے گا؟ سنو، میرے نبی نے فرمایا قیامت کا دن ہوگا، بڑا نازک دن ہے، بڑا مشکل دن ہے، اس کی تجھ میں نہیں جاؤں گا. فرمایا قیامت کا دن ہوگا، اللہ فرمائے گا حافظ قرآن کو بلایا جائے. غریبی کا رونا رونے والو، اللہ فرمائے گا حافظ قرآن کو بلاؤ. حافظ قرآن حاضر، آواز آئے گی، جاؤ دیکھو تمہارے خاندان کا کوئی بندہ جہنم میں ہے. جاؤ اپنے خاندان کے 10 افراد تک لوگوں کو جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کرنا. میں آپ سے پوچھتا ہوں، اگر آپ کا بیٹا حافظ قرآن ہو، آپ کی بیٹی حافظ قرآن ہو، تو آپ جہنم میں جائیں گے؟ اگر چلے بھی گئے تو لے آئیں گے سنگے. نماز پڑھنی ہے، کیا کرنا ہے؟ بڑا نور ہے تمہارے چہروں پر، یہ سب بولنے سے آ گیا ہے، انسان کا کیا بنے گا؟ اگر روز نماز پڑھنے لگ جاؤ گے تو یہ نور مستقل ہو جائے. آخری حدیث سن لو، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نمازی آدمی جب دنیا سے رخصت ہوتا ہے، قبر اس کا استقبال کرتی ہے، کہتی آنے والے تو نے میرے لیے برکتوں کے دروازے کھول دیے، رحمتوں کے دروازے کھول دیے، میرے رب کا حکم ہے میں تمہیں بھی خوش کروں. کمرے کی شکل اختیار کر لے گی، جنت کی کھڑکیاں کھل جائیں گی، اور اس بندے مومن کی قبر قیامت کی صبح تک کے لیے روزہ تمہیں ریاض الجنہ کا مصداق بن جائے. اور پھر نماز مر گیا تو حدیث پاک ایک اور بھی، جس سے سلطان باہو سرکار نے بھی نقل کیا، فرمایا بے نماز سے خنزیر بھی پناہ مانگتا ہے، جس کا نام بلا وجہ لیا جائے تو 40 دن تک زبان پاک نہیں رہتی. وہ کہتا ہے مولا تیرا شکر ہے، کوئی ہے آپ کے پاس پرمٹ نماز نہ پڑھ کر بھی پاک رہنے کا؟ تو پھر یہ کیسی عرض کی ہے؟ جتنے حیدری ہیں ہاتھ کھڑا کر کے دکھائیں، نعرہ حیدری لگانے والے سنو، اب سنو، حیدر قرار کی گود میں نبی کا سر اقدس، حیدر قرار دیدار مصطفیٰ میں مصروف، توجہ نہیں ہے. پھر اندھیرے بڑھ گئے، وجدان علی پر دستک ہوئی، علی تو نے تو کبھی نماز ادا نہیں کی، آج خیال ہی نہیں. دیدار مصطفیٰ سے آنکھ ادھر ادھر ہوئی، اندھیرے بڑھتے ہوئے دیکھے، آنکھوں میں آنسو آ گئے، علی کی آنکھ میں آنسو آ گئے. علی جو کبھی نہ روئے، نماز کے قضا ہونے پر علی رو رہے ہیں. نبی نے فرمایا ما یبکی کا یا علی، کیا بات رلا رہی ہے؟ تم تو جشن کر رہے تھے، دیدار مصطفیٰ کر رہے تھے، اے تن میرا چشمہ ہو گئے، میں مرشد دیکھ میں رجا ہوں. رونا کیسا ہے؟ عرض کی آقا نماز قضا ہو گئی. تو قضا پڑھنی نہیں آتی، لوگوں کی نماز قضا ہو جاتی، وہ قضا پڑھ لیتے ہیں نا. عرض کی آقا غفلت کی نماز کی قضا اور ہے، اور محبت مصطفیٰ کی ادا اور ہے. اگر ہوتا تو اسی بات پر ہوں، غفلت پہ قضا نہیں ہوئی، دکان کی محبت پہ قضا نہیں ہوئی، غداری میں قضا نہیں ہوئی، دنیا داری میں قضا نہیں ہوئی، آپ کا دیدار کرتے ہوئے قضا ہوئی. داغ لگ جائے گا، میرا نبی بھی جوش میں آ گیا. ایسے دیکھیے، اس دیوار کے پیچھے اگر کوئی ہو تو میرے اشارے کو سمجھے گا؟ نہیں سمجھے گا. ادھر والے شاید سمجھ جائے لیکن ادھر والے نہیں سمجھیں گے. میں نے کہا یا اللہ اب سورج تو ڈوب چکا ہے، نبی اشارہ کر رہا ہے، اسے کیسے پتا چلے گا؟ آواز آئی فکر نہ کرو، اسے دیکھنا نہیں آتا پر نبی کو دکھانا تو آتا ہے. سنیے سنیے، پھر نبی کا یوں جو ہاتھ اٹھانا، بولو لگا دو زور، لے لو سودا،
یوں تو میں نے نبی کا ہاتھ اٹھانا، سورج دھڑکا ہوا آیا، نبی کا ہاتھ اٹھا، سورج بھی کھڑا ہو گیا، میں نے کہا تم تو کبھی رکتے نہیں، آج رکے ہوئے ہو، کب چلو گے؟ آواز آئی، اب علی سے پوچھو، میں آپ سے پوچھتا ہوں، اگر قیامت کے دن میرے علی نے منہ پھیر لیا، نمازیں قضا کرنے والوں، سبحان اللہ، اگر کوئی ملنگ ہوتا تو علی ہی نبی کا ملنگ ہوتا نا، جب علی نبی کا ملنگ نہیں بنا تو کیسے علی کا ملنگ بن سکتا ہے؟ وہ بھی نبی کا عاشق بنا، تو بھی نبی کا عاشق بن، پھر اس علی سے کر تجھے مزہ آئے گا، سجدے کرتے کرتے مر جائے پھر تجھے مزہ آئے گا۔ تو کیا میں پوچھوں نماز ادا ہوگی کہ قضا ہوگی؟ جو پیر بن کر مسند پر بیٹھ کر، خلیفہ صاحب بن کر، صوفی صاحب بن کر، ملنگ بابا بن کر تعویذ دیتا ہے، نماز نہیں پڑھتا، اس کے گلے میں جوتیوں کا ہار ڈال کر اسے بازاروں میں پھراؤ، جو نماز نہیں پڑھے گا وہ پاک نہیں ہوگا، بے شک جو پاک نہیں ہوگا اس کا کلام بھی تو پاک نہیں ہوگا، بے شک یہ تو کلنگ کا ٹیکہ ہے ہمارے لیے، یہ بابے شابے ختم۔ مدینے والے کی نوکری سب سے اچھی ہے۔ اب آپ نے ایک کام کرنا ہے، عاشق بننا ہے، مجھے بات بولو، عاشق بنو گے؟ چلو ایک کام کرنا ہے، ہر شام نبی کے نام کر دینی ہے، بڑے اہتمام سے وضو کرنا ہے، نماز پڑھنی ہے، تصور گنبد خضرا کر کے بیٹھ جانا ہے، اکیلے نہیں بیٹھنا، گھر والوں کو بھی ساتھ بٹھانا ہے، بچوں کو گود میں بٹھانا ہے۔ یہ لہر سنی تھی نا درود کی، ریکارڈ ہو گئی ہے، نہیں تو ہم ریکارڈنگ دے دیں گے، ہر روز آپ نے آدھا گھنٹہ، اب مجھے بتاؤ 24 گھنٹوں میں آدھا گھنٹہ زیادہ ہے یا 24 گھنٹے زیادہ ہے؟ ہاں ٹھیک ہے تو زیادہ ہے، اگر درود مصطفیٰ بھی گزر گئے، اگر غفلت میں 24 گھنٹے گزر گئے تو وہ کچھ نہیں ہے، آدھا گھنٹہ دبی کے درود میں گزر گیا تو وہ سب کچھ ہے۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، شام پڑے، شام سے پہلے، شام کے بعد، کوئی وقت لے لو، جب چھوٹے بڑے مرد عورتیں ہر ایک گھر میں ہو، بس ایسا ہی ماحول بن جائے، ماحول بنا ہوا ہے نا۔ اب میں آپ کو بڑی مزے کی بات بتاؤں، اس دفعہ 9 محرم کو جو درود جمع ہوتا رہا روز 5.5 ملین، میرے پاس جو روز جمع ہوتا ہے، آدھا آدھا گھنٹہ پڑھتے ہیں نا لوگ، بھیجتے رہتے ہیں، 9 محرم کے اجتماع میں 88 ملین نہیں بلین، اور اس دن جس کا 100 بھی پہنچا تھا نا، 1000 بھی پہنچا تھا، ویسے دنیا کے اکاؤنٹ کا یہی قاعدہ ہے، 100 ڈالو گے تو 100 ہی رہے گا، 1000 نہیں بنے گا، لیکن نبی کے درود کا اکاؤنٹ ایسا ہے، 100 ڈال دو، 1000 ڈال دو، 1,00,000 ڈال دو، جو سارا اکٹھا ہوگا نا اتنا ہی ہر ایک کو ملے گا، اور کسی کے ثواب میں کمی نہیں آئے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہر روز میرے پاس کبھی 52 لاکھ، کبھی 54 لاکھ، کبھی 5.6، کبھی 6.2، کبھی تقریباً 5 ملین روز جمع ہوتا ہے، اور میں سوچتا ہوں اگر یہ ساری امت نبی کے درود پر ٹک جائے تو فائدہ کیا ہوگا، یہ پوچھنے والی بات ہے۔ نمبر ایک، کاروبار میں برکت، آواز نہیں آئی، سودا باب تو شروع ہو گیا، کاروبار میں برکت، گھر میں برکت، لڑائی ختم، بولو بچیاں بچے جوان، رشتوں کے پیچھے بھاگنا نہیں پڑے گا، لوگ آ کے مانگیں گے، لوگ آ کے پیش کریں گے۔ اور آخری بات سنو، درود پڑھنے کی عادت پڑ گئی اور یہ عادت بن گئی
کہ جب تک درود نہ پڑھو نیند نہ آئے، بلکہ نیند آئے تو درود کے پہلے میں آئے۔ آپ درود پڑھتے پڑھتے سو جاؤ، جیسے سلطان نور الدین زنگی درود پڑھتے پڑھتے سو جایا کرتا تھا، جیسے امام بوسیری درود پڑھتے پڑھتے سو گئے، کملی والا آ گیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور میرے آقا نے فرمایا، لوگوں جب میں کسی کو ملوں چاہے خواب کیوں نہ ہو تو میں ہی ہوتا ہوں۔ اور ایسی بھی کیفیات موجود ہیں کہ ان آنکھوں کے ساتھ کملی والے کی آمد کو دیکھا عاشقوں۔ اب اگر یہ کیفیت ہو جائے کہ درود پڑھتے پڑھتے سو جاؤ، اور درود پاک کے عامل کے لیے یہ مبارک باد ہے، اس کو موت نہیں آتی اس وقت تک جب نبی کا دیدار وہ نہ کر لے۔ ہم نے پاکستان کو محفوظ کرنا ہے۔ میں نے ایک تدبیر کی ہے، آپ سے بھی مشورہ کرتا ہوں۔ ایک تھا ہمارا اجتماع لاہور میں ہوا، دوسرا اجتماع تھا جو اسلام آباد میں ہوا، تیسرا اجتماع فیصل آباد میں ہوا، چوتھا کل گوجرانوالہ میں ہو رہا ہے۔ کیوں ہو رہا ہے؟ کہ ختم نبوت پر ڈکیتی کی گئی ہے۔ ہم مجرموں کو چھوڑیں گے نہیں۔ میں نے درمیان سے ایک راستہ نکالا ہے، ممبران اسمبلی سے بات کی ہے میں نے، میں نے کہا تم ایک گروپ بناؤ، اسی کے نہیں چاہیے ہمیں، اسمبلی کے فلور پر کھڑے ہو کر قرارداد پیش کرو، ہمارے ساتھ کھڑے ہو کر قوم کو پیغام دو، جس طرح کل اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں امریکہ نے زور لگا لیا، لوگوں کو کہا، حکومتوں کو کہا، حکمرانوں کو کہا پیسے بند کر دیں گے۔ آج کو نے کہا ہم بڑے بغیرت تھے مگر بغیرت آ ہی گئی ہے۔ پوری دنیا کو پیغام کیا نا، امریکہ کو لات مار دی ہے، اس قرارداد کا اثر کوئی نہیں ہوگا، لیکن ایک میسج گیا، صرف مسلمان حکمرانوں نے نہیں، یورپ کے بہت سارے ملکوں کے حکمرانوں نے بھی امریکہ کے اس فیصلے کو رد کر دیا ہے۔ انشاءاللہ اگلے چند دنوں میں تم سنو گے 50-60 سے زائد ممبران اسمبلی مشائخ کے ساتھ کھڑے ہو کر اعلان کریں گے کہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے ہم اپنی ہر چیز قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ایسے لوگوں کو ہم یہ نہیں کہیں گے تم کون سی جماعت میں ہو، ہم کہیں گے جماعت جو بھی ہے تم نے عاشقی کا حق ادا کر دیا ہے، اب ہمیشہ کے لیے تم ہمارے ووٹ کے حقدار ہو گئے۔ اللہ یہ منصوبہ بالکل تیار ہے، آپ کو سنا اس لیے دیا ہے کہ آپ نے دعا کرنی ہے، نماز پڑھو گے پابندی سے انشاءاللہ، پاکستان کو محفوظ کرو گے، اب خواجہ پاکستان کے کردار کو سراہو گے۔ ارے پولیس بھی بڑی خراب تھی، لیکن ذرا سوچو جن دہشت گردوں کو عدالتیں چھوڑ دیتی ہیں، فوج بھی ذرا آنکھیں بچا کے آگے چلی جاتی ہے، یہ بڑی خراب پولیس ہے مگر اس کو شاباش دینی پڑے گی، رات کے اندھیروں میں ڈاکو بنا کر ایسا مار دیتے ہیں کہ نام و نشان مٹ جاتے ہیں، کریڈٹ جائے گا ان کو بھی۔ ہمارے ادارے پاکستان کے وفادار ہیں، ہماری افواج دنیا کی بہادر ترین افواج ہیں، صرف سیاست کا قبلہ ہم نے درست کرنا ہے، ہم نے سیاست کو عبادت بنانا ہے۔ تو جب تم ہی اپنے گھر میں ٹھیک نہیں ہوگے تو باہر کیسے ٹھیک کرو گے؟ تو پہلا کام نماز قائم کرو، بہت اونچی آواز کے ساتھ، اور ذرا اور ذرا لے لوں اے تو پیمان، لے لوں وعدہ، لے لوں۔ اب آپ نے تین قسم کے لوگ بیٹھے ہیں، ایک وہ جو سلطان العارفین سے مرید ہیں، ایک وہ جو عیدگاہ شریف سے مرید ہیں، ایک وہ جو کسی بھی قادری چشتی نقشبندی سہروردی سلسلے سے بیٹھے ہیں، ایک وہ بھی ہیں جو آوارہ ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں کہ بیعت چیز کیا ہوتی ہے نا، یہ بات
تو اگر آج ہم عہد و پیمان کر لیں کہ عیدگاہ شریف کی بیعت کی تھی، سلطان صاحب کی بیعت کی تھی، غوث پاک کی بیعت کی تھی، پیری مری جی کے لیے نہیں کی تھی، نبی کی نوکری کے لیے کی تھی، تو آج حق بنتا ہے نا ہم سب مل کر عہد کریں کہ نبی کی نوکری کا جھنڈا زمین پر نہیں گرنے دیں گے. کل صبح ہر مسجد میں لوگوں کے ڈھیر لگ جائیں، اور انشاءاللہ بہت جلد میں اور مشائخ کو لے کر آؤں گا راجا جنگ کی تاریخ کا. آپ سب تعاون کرو گے نا، تھوڑا موسم بھی کھل جائے اور آپ بھی ذرا نمازی ہو جائیں. درود شروع کرو گے، ایک نمبر نوٹ کر لو، جتنا درود پڑھنا ہے روزانہ رات کو میسج کر دینا ہے تاکہ آپ کا ہزار ہزار نہ رہے، 50 لاکھ بن جائے. درود صحیح، اور مفت مال بھی نہیں رہنے واسطے تیار. بولو بولو، موبائل کھولو، بولو موبائل کھولو. ایسے کمال شریف موبائل ہیں، بولے ہی نہیں، موبائل بولے ہی نہیں. پر بڑی کمال بات ہے، اب دیکھیے آپ کے موبائل میں بہت سارے نمبر سیو ہیں، ہر نمبر کے سامنے کسی کا نام ہے، ٹھیک ہے نا. لیکن جب یہ موبائل والا نمبر سیو کرو گے نا تو سامنے سلطان فیاض الحسن نہیں لکھنا، پیر جمیل الرحمان نہیں لکھنا، خدا بخش نہیں لکھنا، الرات نہیں لکھنا، سامنے درود لکھنا ہے. درود والا نمبر موبائل پاک ہوا نا، میسج تو بڑے گندے گندے بھی لوگوں کی چلتے ہیں، لیکن تمہارے میسج درود والے چلے گئے. اب ذرا سوچو، میں رات کو ایک جگہ بھیجا، بلکہ آج دن کو کونسلر مجھے کہنے لگا جی آپ نے ہمیں پابند کر دیا، میں بڑا پریشان، میں تو موبائل نہیں استعمال کرتا. میں نے کہا آپ کے اس گاؤں میں روزانہ 1 لاکھ درود پڑھ کر لوگ مجھے بھیجتے ہیں، تم اگر خود نہیں بھی بھیج سکتے ہو تو کوئی بات نہیں، اپنے گاؤں کی مسجد کو مرکز درود بنا لو، امام صاحب کو قائد درود بنا لو. جن کے پاس موبائل کھل گئے ہاتھ کھڑے کریں، موبائل کھل گئے نمبر لکھو. میں اس کو بھی اپنی عزت سمجھتا ہوں کہ درود والا نمبر میں خود لکھاتا ہوں، میں اس کو اپنی عزت سمجھتا ہوں کہ میں اپنے نبی کی محبت کی دعوت دیتا ہوں، میں اس کو اپنے لیے اپنی عزت کی معراج سمجھتا ہوں کہ میرا رسول مجھ پہ راضی ہے، میرا رسول مجھے اپنی توفیق سے اپنی محبت کی دعوت عام کرنے کی اجازت دیتا ہے، کیونکہ یہ اختیار نبی کے پاس ہے. النبی اولا بالمومنین، ترجمہ کیا لوگوں نے، کرتے ہیں، نبی مومنوں کی جان سے بھی قریب ہے، لیکن میں نے جو سمجھا وہ یہ ہے کہ نبی مومنوں کو اپنی جان سے بھی زیادہ قرب عطا کرتا ہے. سبحان اللہ، پیش کر دی کر دی کر دی کر دی، درود کے پیر میں اس کا لطف ہی کچھ اور ہوگا. حضور توجہ لکھیں، نمبر لکھیں 0301 43 4 3 91 6 0 9 0301 43 91 6 0 9. کتنا 609. اب آپ بولیں ذرا، ہر بندہ بولے، جو لکھا ہے بول کر دوں. جی 43 9 609، یہ درود والا نمبر ہے، سیو کر لینا ہے، ایک دوسرے کی مدد کرنی ہے. اور مجھے امید ہے جتنے آج عاشق یہاں بیٹھے ہیں اگر یہ پابندی کے ساتھ پڑھیں. اب مجھے ایک بات بتاؤ، آپ کی بیٹی ہے، شادی شدہ ہے، چھوٹا سا بچہ ہے، وہ آپ کے ساتھ بیٹھ گئی دسترخوان درود و سلام پر، درود پڑھتے پڑھتے
بچہ رویا بھوک لگی، ماں نے دودھ بھی پلایا، درود و سلام کی لوری بھی سنائی. اب تصور کرو وہ خون بنے گا یا عشق رسول بنے گا. پھر کوئی غازی مدین آئے گا نا، پھر غازی مرید حسین شہید آئے گا نا، کوئی غازی عامر چیمہ شہید آئے گا نا، کوئی غازی ممتاز قادری شہید آئے گا نا، اس سے بڑی کیا سعادت ہو سکتی ہے. حضرات میں اللہ کے دربار میں آپ سب کے لیے دعا گو ہوں، آپ ایک دفعہ دل پہ ہاتھ رکھیں، جو بھی مرشد ہے ان کو مرشد مل جائے گا، اور جو مرشد والے ہیں انہیں کملی والا مل جائے. یہ سیدھا ہاتھ دل پہ رکھیں اور کہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ ید اللہ فوق ایدیہم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلا آلک واصحابک یا حبیب اللہ. کہہ دے یا اللہ ہم سچے دل سے، اونچی آواز میں بولے یا اللہ، اور جو لگا یا اللہ ہم سچے دل سے توبہ کرتے ہیں، نماز کی پابندی کریں گے، بے حیائی سے بچیں گے، اپنے اپنے مرشد کا پیار کا جھنڈا ختم نبوت کے سائے میں لے کر چلیں گے انشاء اللہ. اب منہ پہ ہاتھ پھیر لیں، دل پہ ہاتھ پھیر لیں، انشاء اللہ بہت جلد ملاقات ہوگی. اور کل جتنے ذمہ دار حضرات ہیں 11 اور 12 کے درمیان گجرانوالا شیرانوالا باغ میں ختم نبوت کا عظیم اجتماع ہو رہا ہے. 88 سال کی عمر میں شیخ الاسلام کا بیٹا نکلا ہے، ہم انہیں اکیلا نہیں رہنے دیں گے، ہم انہیں بتائیں گے کہ پاکستان کے ہر پیر خانے کا ہر فرد رسول اللہ کا نوکر ہے. اور یہ سارے دیوانے ختم نبوت پر کوئی سمجھوتا نہ ہونے دیں گے، کرنے دیں گے انشاءاللہ العزیز. کل کوشش کریں، جو غریب ہیں ان کے لیے مسائل ہیں، جن کو اللہ نے دیا ہوا ہے گاڑیوں کا انتظام کر دو، تاکہ یہ سارے دیوانے کل ختم نبوت کانفرنس میں آئیں. اور گجرا والا دور نہیں ہے، نزدیک ہے. دور تو انسان تب ہوتا ہے جب نبی سے دور ہوتا ہے، اور محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں. آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. ہم ہماری کیا اوقات ہے، ہم کوئی اس قابل ہیں؟ یہ تو سرکار کا کرم ہے. تو انشاءاللہ کل وہاں ملاقات ہوگی، اور جو کسی بھی مجبوری سے نہیں آ پائیں گے وہ میں آپ کے چہروں کو دیکھ کر بتا سکتا ہوں کہ آپ کے دل تڑپ رہے ہیں نبی کے. آپ نہیں بھی آ سکے تو آپ کا دل وہی اٹکا رہے گا، لیکن جو آگے وہ سب کی طرف سے حاضری ہو جائے گی. اور انشاءاللہ یہ قافلہ اس وقت رکے گا جب تمام صوبائی اسمبلیوں سے، قومی اسمبلی سے، سینٹ سے ہم یہ قرارداد یونینیمسلی منظور کروائیں گے کہ تمام پارلیمنٹیرنز یہ مل کر عہد کریں کہ ہم سے غلطی ہو گئی اللہ ہمیں معاف کر دے. ہم اللہ سے بھی معافی مانگتے ہیں اور پاکستان کے لوگوں سے بھی معافی مانگتے ہیں. ہم آئندہ ختم نبوت میں غداری نہیں کریں گے. امریکہ راضی رہے یا ناراض رہے، اللہ راضی ہو جائے، مدینے والا راضی ہو جائے، کھڑے ہو جائے درود و سلام.